हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू द चैनल। आज का जो टॉपिक है व्हाट दे वांट फ्रॉम यू, वो आपसे क्या चाहते हैं। ठीक है, ये जो भी आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट है उनकी एनर्जी होगी। और यहाँ पर मैंने पाइल्स रख दी हैं। नंबर 1 पाइल है N to Z के साथ। नंबर 1 है कि मतलब N से लेके Z तक के जितने अल्फ़ाबेट्स हैं वो नंबर 1 ऑप्शन में आएंगे, और साथ में हम वाइट स्टोन रख देते हैं। अब चाहे आप इनिशियल्स के साथ देख लें, चाहे आप नंबर के साथ देख लें, चाहे आप स्टोन पिक कर लें, जैसे मर्जी आपका दिल करे। दूसरा है A to M के साथ नंबर 2 ऑप्शन है विद द रेड जैस्पर। ठीक है जी, आप एक स्टोन पिक कर सकते हैं या एक नंबर पिक कर सकते हैं। एक ही पर्सन के लिए चूज़ कीजिएगा एक वक्त में। सो आपका सब्जेक्ट है वो आपसे क्या चाहते हैं, वो आपसे क्या चाहते हैं। या आपके लव इंटरेस्ट कोई भी सिचुएशन से गुजर रहे हो आपके साथ, या फिर क्रश हैं, लव ट्रायंगल है, थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी है, ब्लॉक खेल रहे हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, कैसी भी एनर्जी है, मैरिड है, सबके लिए रीडिंग होगी। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे दूसरे लिंक्स मिल जाएंगे चैनल्स के, आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड जो टिकटॉक से वॉच कर रहे हैं गाइस, मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल्स रेड रोज़ टाइमलेस टैरो, यहाँ पे बहुत डिटेल में आपको और दूसरी पिकअप आइल रीडिंग्स मिलती रहेंगी। यूट्यूब चैनल है, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। एक ज़ोडिएक चैनल भी है रेड रोज़ टैरो गाइडेंस, इस नाम से आप चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक तो आपको टिकटॉक में भी मिल जाएगा मेन पेज पे मेरे। लेट्स सी व्हाट दे वांट फ्रॉम ग्रुप नंबर 1, और आपको क्या करना चाहिए। और व्हाट दे वांट फ्रॉम ग्रुप नंबर 2, और आपको क्या करना चाहिए। लेट्स सी, चूज़ कर लीजिए, शेयर करें, लाइक करें। ओके, लाइक तो तब करें जब आपको पसंद आ रहा है, तो ज़रूर गिव मी थम्स अप। लेट्स स्टार्ट विद द नंबर 1 ऑप्शन। देखते हैं N to Z के साथ जो नंबर 1 ऑप्शन वाले हैं कि आपके जो पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं वो आपसे क्या चाहते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून, एस ऑफ कप्स एंड 7 ऑफ पेंटिकल्स। Then there is the star, Aquarius, Sagittarius and Pisces, Cancer, Scorpio with the Virgo, Taurus and Capricorn. ये energies आई हैं, but regardless of energies हम regardless of zodiac sign हम energies को match करेंगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, ये इंसान आपको पसंद करते हैं। इनकी लव मेकिंग जो है आपके लिए बहुत एक्सपैंड नहीं हुई है, या फिर ये दोबारा से इनके अंदर आपकी चाहत उभर रही हो। अगर बहुत पुराना कनेक्शन चल रहा है तो इट सीम्स लाइक कि इनके अंदर दोबारा से आपके लिए मोहब्बत और चाहत पैदा हो रही है। इस तरह की एनर्जी है, फ्रेंडली सी, लविंग सी। और आपके साथ इनकी ऐसे है जैसे किस्मत बनी है, किस्मत ने मिलाया। डिवाइन टाइमिंग बहुत ज़्यादा वर्क करी है यहाँ पर, डिवाइन टाइमिंग की एनर्जी बहुत ज़्यादा आई है। इनको नहीं पता कि ये कब होगा डिवाइन टाइम, कब बेस्ट टाइम आएगा, इनको नहीं पता। मगर ये चाहते हैं कि आप इनको चाहें, पसंद करें। इनको नहीं पता कि कब आपके साथ मूव कर पाएंगे, मगर ये चाहते हैं कि आप थोड़ा सा सब्र से, बर्दाश्त से काम लें। अगर आप ऑलरेडी इस कनेक्शन में इन्वेस्ट कर चुके हैं, इनमें इन्वेस्ट कर चुके हैं, तो वेट करें। अभी अगर इन्वेस्ट नहीं किया है तो इन्वेस्ट करें अपना लव, एनर्जीज, फीलिंग्स, थॉट्स, एक्शंस, मनी, कैसे भी करके आप इन्वेस्ट करें। जैसे भी आपको मुमकिन हो सके आप इन्वेस्ट करें। कर चुके हैं तो फिर वो चाहेंगे आप वेट से काम लें, जल्दी ना मचाएं, ज़बरदस्ती ना करें। ठीक है, हीलिंग्स लेकर आएँ और आप इनको चाहें, पसंद करें। ये इनकी चाहत होगी आपके लिए। आई एम सेइंग कि ये चाहते हैं कि आप ज़िंदगी का जो रेगुलर साइकिल पीरियड होता है उसको रखें। मतलब डेली के दिन रात जो होते हैं उनको अच्छे से गुजारें, अपनी लाइफ में फ़्लो लेकर आएँ। अगर आप लोग डिस्टेंस पे रहते हैं तो ट्रैवलिंग का कुछ सिस्टम चाहते हैं। इट सीम्स लाइक कि यहाँ पर डिवाइन साइकिल्स हैं। ये बस आपसे यही चाहते हैं कि आप किस्मत के ऊपर यकीन रखते हुए सब्र बर्दाश्त से काम लें, और इनको नफ़रत ना करें, इन्हें पसंद करें, इन्हें चाहें। ठीक है, मुझे तो यहाँ पे इसी टाइप की एनर्जी निकल रही है। ये इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। पास्ट में अगर कार्मा हो चुका है तो ये चाहेंगे आप उसे रिलीज़ कर दें, ज़िंदगी में आगे बढ़ें और सब्र सुकून से ही काम लें। एंड हालांकि सब्र करना और सुकून से
ویٹ کرتے رہنا یہ آسان کام نہیں ہوتا، مگر یہ کچھ اسی ٹائپ کی انرجیز ان سے یہ آپ سے چاہ رہے ہیں سم ہاؤ. تو آپ کے لیے ایڈوائس جو آئی ہے دا اسٹار کے ساتھ، یہ ایک تو یہ کہ اگر آپ کوئی آن لائن ورک کرتے ہیں یا پھر آپ گروپ آف پیپل میں کام کرتے ہیں، تو آپ وہ اپنے کام جاری رکھیں، اپنا نام نیکی میں اضافہ رکھیں، اور اسپریچولی پریئرز وغیرہ کے ساتھ آپ کا کاسمک پاورز کے ساتھ، کاسمک ورلڈ کے ساتھ آپ کا کنیکشن زیادہ اسٹرانگ ہونا چاہیے. پھر وہی بات آتی ہے کہ آپ کے لیے ایڈوائز یہ آتی ہے قسمت پہ یقین رکھیں، اسپریچولیٹی پریئرز وغیرہ کرتے رہیں، وہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا. اور یہ انرجی یہ بھی انڈیکیٹ کرتی ہے کہ آپ کو جو ہے گاڈ کے ساتھ وہی اپنا کنیکشن اسٹرانگ رکھنا ہے. اگر آپ کی ان کے ساتھ ناراضگی ہو چکی ہے تو صلح کر سکتے ہیں آپ ان کے ساتھ، اور آپ کے جو بھی ایشوز اس ریلیشن میں خراب، جو بھی مسئلے پڑ گئے، ایشوز بنے، اس سے نکلنے کی کوشش کریں، وہ بہتر رہے گا. تھوڑا سا انسپریشنز کریٹ کریں، تھوڑا سا پازیٹیو رہیں، لوگوں میں سوشلائزڈ ہوں، فرینڈز وغیرہ بنائیں، آپ کے لیے یہ بیسٹ ہے. اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی لائف میں اور چوائسیز بھی موجود ہوں، اگر کوئی چوائسیز موجود ہیں تو دی بیسٹ آپ چوز کیجیے گا اپنے لیے. بہرحال ہیلنگز لے کر آنا آپ کے لیے بیسٹ ہے. اگر آپ اس کنیکشن میں رہ کے ہیلنگز لا سکتے ہیں ویلکم، اگر نہیں لا سکتے تو اس کو ریلیز کر دیجیے گا. سو یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا، فالو کرنا بالکل مت بھولے گا. ٹیک کیئر، بائے. ہیلو جی، گروپ نمبر 2 جن لوگوں نے A to M کے ساتھ نمبر 2 آپشن پک کیا، یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. دیکھتے ہیں آپ کی پرسن آپ سے کیا چاہتے ہیں. دیر از دا ججمنٹ، دیر از دا 5 of swords اینڈ دا 3 of cups with the 9 of cups. آپ کے پرسن جو ہیں یہاں پر اسکارپیو انرجی ہے، لبرا، جیمنی، ایکویریس، پائسس، کینسر، اسکارپیو، اسپیشلی کینسر اینڈ پائسز انرجیز ہیں. سو آپ کے پرسن جو ہیں تھوڑے سے ججمنٹل ہیں آپ کو لے کر، اور یہ چاہتے ہیں کہ آپ ساری سچویشن کو ایویلویٹ کریں. آپ نے کہاں کہاں غلطیاں کی، آپ کتنا فاؤل پلے کرتے ہیں، یہ سب کچھ آپ کو پتہ ہونا، مطلب آپ احساس کریں، اپنے گریبان میں جھانکیں. ٹھیک ہے، اس طرح کی انرجی بھی ہے. اور اگر انہوں نے کچھ غلطیاں کی ہیں تو آپ ان کو معاف کر دیں، ریلیز کر دیں. اس طرح کی انرجی آپ کے یہاں پہ ایسا لگتا ہے آپ کے پرسن اور آپ کے بیچ میں اور لوگوں کا انوالومنٹ ہے. تو اس لیے یہ چاہیں گے کہ لوگوں کے ساتھ جو فاؤل پلینگ ہوتی ہے، لڑائی جھگڑا، چلاکیاں، ہوشیاریاں، سب کچھ چلتا رہے. اپنی عزت کا آپ کو خود خیال رکھنا ہے. بٹ سم ہاؤ یہ آپ کے ساتھ فرینڈلی رہنا چاہتے ہیں، فرینڈلی شیئرنگ چاہتے ہیں، فرینڈلی ہونا چاہتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ دوسروں کو لے کے چلنا، فیملی، فرینڈز، دوستوں کو یہ چیز یہ چاہیں گے کہ آپ لوگوں کے بیچ میں فرینڈشپ بنی رہے، کنیکشن جو ہے اسموتھ گوئنگ رہے، آپ تھوڑے سوشلائزڈ ہوں، مستی کریں. یہ انرجی ان کی طرف سے نظر آتی ہے. اور یہ نہیں چاہتے کہ آپ جھوٹ بولیں ان کے ساتھ. جھوٹ بولنے سے بہتر ہے آپ سائلنٹ رہیں، لڑائی جھگڑا نہ کریں. یہ اس طرح سے چاہیں گے کیونکہ آپ نے اگر غلطیاں کی ہیں یا پاسٹ میں جو بھی غلطیاں ہوئی اس بیسس پہ اویکن ہوتے ہوئے، ریئلسٹک ہوتے ہوئے آپ لائف میں نئے لائف پاتھ سیٹ اپ کریں. اور لائف پاتھ سیٹ اپ میں کچھ لوگوں کے لیے یہ کہوں گی کہ یہاں پہ ایسے ہے جیسے کہ اگر ان کے ساتھ کمپلیکیشنز چل رہی ہیں تو کوئی اور آپ کو کنیکشن ملے تو اسے امبریس ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کے لیے ایڈوائس بھی یہی آ رہی ہے. آپ پھر ایسے اس پرسن کے اوپر بیٹھے نہ رہیں. اگر یہ کوئی ایکشن نہیں لیتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، آپ کو اپنے لیے نیا ڈیسیجن لینا ہے. کیونکہ 9 of cups کے ساتھ آپ کے لیے ایڈوائس یہی ہے کہ سینس آف پلیئرز گین کریں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ کریں، اچھے کپڑے پہنے، کھائیں پئیں، مستی کریں، انجوائے کریں. میرڈ ہیں تو آپ کا پرسن کے ساتھ بہت اچھا ٹائم اسپینڈ ہو سکتا ہے، آپ ان کے ساتھ رومانٹیکلی انوالو ہو سکتے ہیں. مگر اگر آپ میرڈ نہیں ہیں تو جو آپ کو اچھا لگتا ہے، جو آپ کو ویلکم ہو رہا ہے، اس طرح سے چلیں. جو آپ کی وشز پوری کر رہا ہے آپ اس کو کیری کریں. اور اگر بہرحال یہ انرجی یہ بھی انڈیکیٹ کرتی ہے کہ آپ کو اگر انہی کے ساتھ رہنا ہے تو پریئرز کا سلسلہ جوائن رکھیے گا، اسپریچولیٹی کا سلسلہ جوائن رکھیے گا، اور پازیٹیو رہیں، بنیں سنوریں، کھائیں. اور ان کو اٹریکٹ کرنے کے لیے آپ کا بننا سنورنا بہت ضروری ہے. فن میکنگ اور رومانٹک رہنا بھی بہت ضروری ہوگا. تو یہ آپ لوگوں کے لیے ریڈنگ ہے گروپ نمبر 2. ہوپفلی یہ ریزونیٹ کرے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا بالکل مت بھولے گا، اینڈ فالو بھی کیجیے. ٹیک کیئر، بائے بائے.